اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ تو دوستوں واسطے جناب بہت ہی پیارے اور آؤٹ کلاس جناب بکرے، ہیوی ویٹ والے بکرے لے کے حاضر ہوئے جناب۔ پانچ بکرا کی لاٹ ہے، تسلی نال دوستوں ایک ایک کر کے جناب جانور چیک کراواں گے۔ ویڈیو نہ رہنا، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کرنا اور گزارش کرنا کہ جنہیں دوستوں ہائے تک میرے چینل گیلانی گوٹ فارم نے سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں آنے والی ویڈیو تک پہنچتی رہے۔ یہ جناب منہ بھی دسنے اور ریٹ بھی دساں گے، وزن بھی دساں گے، ہیوی ویٹ نے۔ اگر ویڈیو کے تمہیں چھوٹے نظر آ رہے ہیں تو جناب لائیو ویکو گے تو مزہ آ جائے گا۔ تمہیں اکثر ویڈیو کے وڈا جانور نظر نہیں آتا، باقی جناب تیاری ماشاء اللہ چیک کرو، ماشاء اللہ زبردست کھسی بکرے نے، پانچ کے پانچ جناب کھسی بکرے اور نکوڑا فیس ماشاء اللہ چیک کرو، بہت ہی پیارے نکوڑے فیس کے منہ چیک کراب ہے۔ ہیوی ویٹ کے بکرے نے، 100 کے جی پلس جناب جانور نے، یہ چار دند فریش چار دند ہو رہا۔ اس طرح کے جانور اکثر چھگے ہوتے ہیں لیکن یہ جناب چار دند نے، پہ ہیوی ویٹ نے۔ یہ جناب 3 من وزن والے بکرے نے، 3 من 110-120 کے جی والے بکرے نے، پہ سارے دے سارے ایک دوسرے تو ود کے ہون گے جناب۔ تسلی نال ویڈیو دینا آرام ہے۔ اس بعد جناب یہ دوسرے نمبر تے ماشاء اللہ بہت ہی پیارا آؤٹ کلاس جناب ہیوی ویٹ کے بکرا جناب، منہ یہ بھی چار دند ہے جناب۔ ہائٹ لینتھ بہت ہی پیاری، 41 کنفارم ہائٹ ہے، پہلے دی بھی 41 تو 42 ہائٹ ہے اور اس دی بھی 41 تو 42 ہائٹ ہے جناب، جی کنفارم ہائٹ ہے۔ ویڈیو تو اگر چھوٹا لگ رہا تو جناب تسلی کرنے واسطے تھی آ سکتے ہیں لوکیشن حاصل پور ایڈ اسلام کے کول جناب، ساڈا ڈیرا اتنے آ کے بھی خرید سکتے ہیں۔ یہ بھی جناب چار دن بکرا پیا ماشاء اللہ، بریک جیل کے نرم ملائم جیل کے، باقی تیاری چیک کرو۔ تمہیں وزن دس دیتا ہے سارے جناب، 110-120 کے جی والے بکرے نے، پہ کوئی بکرا یہاں چھوٹا نہیں ہے، جڑے پانچ پانچ تمہیں دکھا رہے ہیں۔ باقی ماشاء اللہ یہ منہ یہ بھی چار دن دے ماشاء اللہ، تیاری چیک کرو، بہت ہی پیاری تیاری دے وچ کٹھا ہو کے کھڑا ہے۔ کھسی بکرا اکثر جناب کان پکڑو تو جناب کٹھا ہو جاتا جناب جانور، باقی کھلا بھی تمہیں چیک کرنے ہیں، یہ جناب کھلا تمہیں چیک کرا دیے ماشاء اللہ، ایکٹو صحت مند بکرا جناب۔ اس تو بعد جناب یہ تیسرے نمبر تے ماشاء اللہ ماشاء اللہ وائٹ مکھی جینا جناب، وائٹ کلر دے وچ ماشاء اللہ بہت ہی پیارا اور آؤٹ کلاس جناب جانور ہے، چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، نکوڑا فیس بہت ہی پیارے دے وچ، یہ ماشاء اللہ تیاری چیک کرو، بہت ہی پیاری تیاری دے وچ ماشاء اللہ۔ سودا لینا دینا نصیب دی گل ہے، نصیب دی گل ہے، باقی جناب تیاری جانور دی چیک کرو ماشاء اللہ، زبردست تیاری دے وچ، وائٹ پیور وائٹ منہ، یہ بھی جناب منہ چیک کرا، یہ بھی جناب فریش چار دند۔ تمہیں پتا ہے کہ اکثر وڈا جانور 6 دند ہوتا ہے، یہ 4 دند نے، یہ ہوتی ہے کوالٹی۔ یہ جناب تیاری مزید چیک کرو ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سودا نصیب کی گل ہے جناب۔ باقی چیزاں تو اچھی چیک کرائی دیا نے جناب، وزن تھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، خود بخود تو نظر بھی آ رہے ہیں۔ باقی جناب تمہیں وزن دس دیتا ہے، ہوں چوتھے نمبر تو تمہیں جانور چیک کرائے، لاسٹ نمبر تو چیک کرا کے دوستوں اجازت چاہیں گے۔ اس تو بعد جناب یہ چوتھے نمبر تے ماشاء اللہ، یہ بھی وائٹ مکھی چینا جناب، بہت ہی پیارے نکوڑے فیس دے وچ اور جناب ہائٹ لینتھ بھی بہترین ہے جناب، یہ چیک کرو ماشاء اللہ۔ اس چٹے بکرے دی جناب جی پچھلا چٹا بکرا تیسرے نمبر تے دکھایا، وہ ہائٹ جناب 40 ہے اور تیاری ماشاء اللہ تیاری اس کی زیادہ ہے۔ باقی جناب چیک کر سکتے ہیں وزن دے وچ پورا ہے، قد دے وچ چھوٹا ہے، 40 ہائٹ ہے، یہ جناب 41-42 یہ بھی ہائٹ ہے، جیڑی ہائٹ دساں گے ان شاء اللہ تعالیٰ کنفارم ہوئے گی۔ باقی یہ ناپ کے بھی تسی لے سکتے ہیں، ایتھے آ کے تسلی کر کے بھی لے سکتے ہیں، یہ جناب چیک کرو، یہ آ رہا چوتھے نمبر تے ماشاء اللہ، یہ بھی ہائٹ لینتھ بہترین ہے، یہ بھی وزن جناب سیم تو اندر سن وزن 110-120 کے جی والے بکرے نے، پہ اور فریش 2 دند، یہ جناب چیک کرو، ہجے 2 دند کھڑا ہے، یہ آخر کوالٹیاں، یہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ 2 دند بکرا جناب، یہ آ گیا چوتھے نمبر تے ماشاء اللہ، نکوڑا فیس، ہائٹ لینتھ سر ہر گلو ماشاء اللہ پورا ہے بکرا، یہ چیک کرو جی ماشاء اللہ۔ لاسٹ نمبر تھا جناب، چیز اور کوالٹی چیک کرنی ہے ماشاء اللہ، ہیوی ویٹ بکرا جناب، نکوڑا فیس، جالر ماشاء اللہ، ہر گلو پورا، ہر گلو جناب پورا ماشاء اللہ بکرا، باقی تیاری مزید چیک کرا دینا ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری تیاری دے، یہ آخر گول مٹول، یہ کوئی پیٹل نہیں نے جناب، اور مزید یہ چیک کرا دیے کھسی بکرے نے جناب، چیک کر سکتے جی، یہ لاسٹ نمبر تو یہ آ رہا جناب، منہ یہ بھی جناب تمہیں چیک کرنے، نکوڑا فیس پہلے چیک کرو ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے نکوڑے فیس کے، ہوں ریٹ بھی دساں گے، منہ چیک کرا پہلے، 4 دند جناب فریش 4 دند پیا، 4 دند 2-4 بکرے 4 دند نے اور 1 بکرا جناب 2 دند، یہ جناب چیک کرو ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے نکوڑے فیس دے، ریٹ دستا جائے ریٹ جناب، اگر مارکیٹ کے حساب نہ کیتا جائے جی فارم تے چلے جاؤ تو اس طرح کا 2.5 لاکھ روپیہ 2 لاکھ تو اوپر اوپر منگتے ہیں، لیکن جناب یہ گیلانی گوٹ فارم تے جناب مناسب ریٹ ہوندے نے، جیڑا بھائی رابطہ کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ پیار محبت والا ریٹ ہوئے گا، ریٹ انہوں کا 1 لاکھ
ते 90,000 रुपया रेट है, लेकिन जनाब प्यार मोहब्बत कॉल ते होएगी। बाकी दोस्तों आज की वीडियो इतने तक, वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, दोस्तों शेयर करना। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।